बिजते नाम होई जाएगा, اسیر ناموں سے رسالت امیر کشمیر حضرت اللہ مولانا عبدالغفور تمانی صاحب دعوت برکات ملالیہ امیر تحریک لبے کے یا رسول اللہ آزاد جموں کشمیر، اسیر ناموں سے رسالت، محافظ ناموں سے رسالت، حضرت علامہ مولانا میں تو بلکہ اپنی طرف سے یہ ذاتی طور پہ کہوں گا کہ میری طرف سے پیری کا حق بھی انہی لوگوں کو ہونا چاہیے کہ پیر طریقت، راہبر شریعت و راہبر مسئلہ ناموس رسالت حضرت اللہ مولانا محمد نعیم رضوی صاحب دامت برکات و ملالیہ لائق سروکار ستیہ جناب محمد نوید صاحب قادری اور تحریک لبیک یا رسول اللہ یوتھ ہند شیخ پور اور پیر خان یوسی کے جتنے بھی ساتھی ہیں ہمارے، میں ان تمام ساتھیوں کو مبارکباد بھی پیش کروں گا اور بہت سارے میرے مسلک کے ذمہ دار علماء، میری تحریک کے عہدے داران، میں نے اسے مراتب کا لحاظ رکھے بغیر میں ان کے نام بھی نہیں لے سکا، تو یہ علماء جی فرماتے ہیں کہ کسی کا نام اگر نہیں آیا تو وہ پریشان نہ ہو کہ میرا نام نہیں آیا، جس کا عمل بے غرض ہے اس کی جزا کچھ اور ہے۔ مولوی فاروق العظم کسی کا نام نہ لے تو کیا فرق پڑتا ہے، حضور کی بارگاہ میں نام لکھا ہونا چاہیے۔ آپ بڑے عظیم لوگ ہیں، مشکل حالات میں جب آپ کے سامنے دو چیزیں تھیں، خوف بھی تھا ڈاکوں اور بدماشوں کا اور لالچ بھی تھی، دونوں اطراف میں سے آپ نے نہ لالچ کو اپنے سامنے کوئی حیثیت دی ہے، نہ آپ نے جناب اعلیٰ کو خوف کو اہمیت دی ہے۔ آپ نے جب حضور کی عزت کا معاملہ آئے تو نہ خوف کی پرواہ ہے نہ پیسوں کی پرواہ ہے، ہماری جان بھی حضور کے لیے، مال بھی حضور کے لیے۔ آپ خدا کے گھر میں بیٹھے ہیں، یقینی طور پہ قابل داد بھی ہیں، قابل تحسین بھی ہیں۔ آپ کی قربانیاں، اس کا آپ کو اجر تو میرے رب نے دینا ہے، فقیر مسکین لوگ آپ کو کیا دے سکتے ہیں۔ علامہ نعیم صاحب میرے بڑے اچھے دوست ہیں، میرے کلاس فیلو بھی ہیں، میرے اس تحریک میں گجرات میں میں کہوں گا جو قربانی آپ نے دی ہے، جتنا تشدد رسول اللہ کے نام پہ آپ نے برداشت کیا ہے، اس کا صلہ تو قریب آقا دے سکتے ہیں، ہم نہیں دے سکتے۔ اور میں تمام ساتھیوں کو بھی کہوں گا کہ جن لوگوں نے یہ ساری تعریف دیکھی ہیں، بروز حشر پتہ چلے گا کہ کتنی بڑی بڑی ماروں سے مالک نے اس تھوڑی سی مار کے بدلے میں بچا لیا ہے، کتنی بڑی بڑی تکلیفوں سے اس چند مہینے کی یا چند دنوں کی تکلیف کے بدلے مالک نے بچا لیا ہے، وہ ہزاروں سال کی تکلیف
और ना खत्म होने वाला जनाब पैदल चलने का सिलसिला, वो गर्म जमीन, वो सारी चीजों से बचने का एक ही जरिया है कि आप हुजूर की इज्जत के पैर डाल रहे हैं। आप बड़े लोग हैं, मैं चंद बातें आपके सामने पोष गुजार करके इजाजत चाहूंगा। हम में से हर बंदा एक चीज में तकरीबन मुश्तरक सोच रखता है, बाकी सोचें सबकी अलग अलग हो सकती है, लेकिन एक सोच में अमीर हो, गरीब हो, पैसे वाला हो, बिरादरी जो मर्जी हो, मौलवी हो ना हो, पीर हो ना हो, एक चीज में सब बराबर है, वो क्या कि वो इज्जत से जीना चाहता है और इज्जत से मरना चाहता है। आज हम आपको ये बताएंगे कि ये ख्वाहिश कैसे पूरी हो सकती है कि इज्जत से जिया भी जाए और इज्जत से मरा भी जाए। तो अगर आपने इसको कबूल कर लिया, समझ लिया, तो आपको बार बार जहमत देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप बोलेंगे, आपका अंदर खुद बोलेगा कि वाकई हम इज्जत चाहते हैं, तो फिर इज्जत के लिए तो फिर बंदा क्या कुछ नहीं करता। मैंने देखा लोगों ने अपनी इज्जत बनाने के लिए माल बेचा, घर बेचे, गाड़ियां बेची, सारी चीजें, किस लिए करते थे, इज्जत तो बंद के पीछे। तो जब इज्जत के लिए वो सारी चीजें आप दांव पे लगा देते हैं, तो आइए हम आपको उस दरबार पे ले चलते हैं जहां पे काले रंग वाले बिलाल को ये इज्जत मिलती है कि मक्के के चौधरी नीचे खड़े होते हैं और बिलाल काबे नीचे आते हैं। वहां वो इज्जत मिलती है कि जनाब जहां पे 1 किलो खजूर लाने वाले जनाब अकील अंसारी की खजूरों को बतौर बरकत और तबर्रुक पूरे माल के ऊपर बखेर दिया जाता है, ताकि नजर आए कि ये उन लोगों का माल है जिनके पास था तो थोड़ा, पर जो भी था वो खालिस अल्लाह रसूल के लिए। और यहाँ वो इज्जत मिलती है जहाँ पे छोटा सा बच्चा हजरत तलहा पे फर्राह खबर लेने के लिए हुजूर से प्यार करता हो, मोहब्बत का इजहार करता हो, तो मेरे आका उसके घर तशरीफ ले जाते हैं उसकी खबर गिरी के लिए, ताकि पता चले उम्र चाहे छोटी हो, इसके रिसालत सच्चा होना चाहिए। वो बंदा अल्लाह की भी नजर में महबूब होता है और रसूलुल्लाह की नजर में भी महबूब होता है। मैं ये सारी चीजें आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जिस दौर में हमें ये समझाया जाता है कि पैसा सब कुछ है, मईशत सब कुछ है, ये नहीं है तो हम कुछ भी नहीं है, और इस वजह से जंगें टाली जाती हैं, इस वजह से दुश्मन के पांव पड़ा जाता है, इस वजह से दुश्मन के आगे जनाब आला ये घुटने टेकने की बातें करते हैं। बल्कि मैंने तो पिटी गया हूं कि भला मुझे पता चला है एक बंदे पे इसको यहाँ पे कब्जा हो गया है कि उसने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि पाकिस्तानी फौज को कश्मीर में भेजा जाए, तो इस बुनियाद पे उसको एफ आई आर कर दिया है कि भाई तुम लोगों को इश्तेहाल दिला रहे हो, तुम लोगों को जनाब मुश्ताइल कर रहे हो कि जब अपने भाइयों की मदद के लिए बंदा किसी को आवाज दे तो वो भी इश्तेहाल अंगेजी हो। तो ऐसे दौर में ये लाजिम हो जाता है कि आप खुल के मैदान अमल में खड़े हो, ताकि पता हो कि अल्लाह रसूल के लिए जो उनकी इज्जत के लिए खड़े होते हैं, कौमों की इज्जत के लिए भी वही खड़े होते हैं। पंजाबी बोल रहे फिर बहुत बोल से उस बात वैसे पंजाब का जोर इतना है नहीं, जरा ठंडे मिट्टी पीछे माहौल वाला जितनी कि मैं देख रहा शेखपुर वाले बड़े अजीब लोग ने, लेकिन आज पता नहीं बाहर तो साथ ही आए हैं, वो चुप बैठे नहीं है, फिर शेखपुर तमाशा देख रहे थे चुप करके बैठे हुए हैं। तानू जितनी बारी बुलवाना पै रहा ये मिजाज वैसे पंजाबी आना है नहीं, पंजाबी फिर जो बोल देने तो फिर लग पता जाता है जोर दे गुलाम बोल रहे इज्जत अल्लाह वास्ते, अल्लाह दे रसूल वास्ते, इज्जत दीवान वाले वास्ते, जो तक कोई अल्लाह नबी दी इज्जत दी गल नहीं करेगा उस वक्त तक नहीं हो आप इज्जत का हकदार नहीं हो सकता। यही पैगाम देवन तुहाडे दरवाजे ते आया ओ मुसलमानो, जो नबी रहमत दी इज्जत दे उत्ते हमला करन वाली औरत रिहा
ਰਹਿਮਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾਇਓ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਰਹਿਮਤ ਨੂੰ ਭੋਖਣ ਵਾਲਾ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਤਾਜ ਮਹਾਂ ਪਾਵਰ ਦੀ ਕਸਾਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੋ ਤਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਦਾ ਟੋਲਾ ਵਕਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਕੇ ਟਰੰਪ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਨਾ ਦੇਵੇ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਕਰ ਗੁਸਤਾਖ ਨੇ ਹੱਲ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕੌਮ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਏ ਅਗਰ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹਦੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਦੋ ਜਹਾਨ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਓ ਰੱਬੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਫਾਰਮੂਲੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰੋ ਵਲਿਲਾਹਿ ਇੱਜ਼ਤ ਵਲ ਰਸੂਲਿ ਵਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਇੱਜ਼ਤ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਇੱਜ਼ਤ ਰਸੂਲ ਜਦੋਂ ਬੁੱਢਾ ਖੜਾ ਚੱਲ ਜਿਹਾ
ਤੇ ਚਲੀ ਹੈ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹ ਤੋਂ ਹਰ ਵਕਤ ਲੜਨੇ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਹਮਾਰੀ ਮੈਸ਼ਤ ਕੋ ਦੇਖੋ, ਮੈਸ਼ਤ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਹਮਾਰੇ ਰੁਪਏ ਕੋ ਦੇਖੋ, ਰੁਪਿਆ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿ ਰੁਪਈਆ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ ਗਵਾਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਮਾਨ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਮਿਲਤ ਖੋ ਗਿਆ اپنی ملت کو کیا اقوام مغرب سے نہ کر، ارے اپنی ملت کو کیا اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، اسلام دی عزت پہلے بلانا۔ ایتھے میں گل کرنا چاہاں، حفاظت رہے کل پتہ نہیں رہے نہ رہے۔ آپ نے فرمایا اج کا کوئی ہوتا، اج کا کوئی نام نہاد فلسفی ہوتا، تو کہنا حضرت ابو بکر کیڑی گل کر رہے ہیں جناب عمر، جب رب نے فرما دیتا ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اسا قران نازل کیتا سی حفاظت کرن والے، جب حفاظت رب کرنی ہے پھر سانو کی ضرورت ہے؟ ایویں دی گل جناب ابو بکر نے نہیں کیتی، ایویں دی گل صحابہ نے نہیں کیتی، کیونکہ صحابہ کہندے ہیں حفاظت رب نے کرنی ہے۔ ਇੱਥੇ ਖੁਸ਼ਬਖਤੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਡਿਊਟੀ ਲੈਣੀ ਕੁਛ ਬੋਲੋ حفاظت میرے رب نے کرنی ہے، لیکن خوشبختی انہوں ملنی ہے جنہیں اگے لگ کے کم کرنا ہے، کدی فیض آباد کدی ڈی چوک کدی داتا صاحب کدی پنجاب اسمبلی کدی جیلوں دے اندر کدی کچہریوں دے اندر۔ تے میں کہنا چاہنا انہاں نوں جتھے خوشبخت چنے جاندے نے اتنے کچھ اپنی بدبختیاں دی وجہ تو ردے بھی جاندے نے۔ مینوں اس بزرگ دا جملہ یاد آیا جڑا ہر کم وچ کہندا سی جو رب دی رضا برداشت نہ ہوا کہ ہر گل چی کہ رب دی رضا،
انہیں پتھر چک کے مارے جب بابے نے پیچھے پتھر بجیا نا بابے نے مڑ کے ویکھیا لیکن کی وین ہے جس وقت تو اے جو کہنا ہے جو رب دی رضا تے تیرے مقدر نے لکھیا سی پتھر تینوں لب گیا انہیں کیا اے تے میرے مقدر سی کوئی بات نہیں پتھر میرے مقدر سی مینوں لگیا ہے میں پیچھے دیکھ کے تینوں تاں تسلی کیتی ہے کہ پتھر تے میرے مقدر سی لب کی نہ مقدر لکھی بس یہی کہہ رہے ہیں کہ جیلا تے ساڈے مقدر وچ ہے سن ہاتھ کڑیاں تے ساڈے مقدر وچ ہے سن اے بزرگ تے جناب اعلی درویش لوگ پاوا توڑا کے گڑ توڑا کے مصطفیٰ دی عزت واسطے اپنے آپ کو پیش کردے رہے اے تے انہاں دے مقدر وچ ہے سی اسی دیکھنا چاہندے ساں اے لعنت کی نہ مقدر ہے جو بس ہویا تو سا کیتا تے جو ساڈے کول ہویا سی کر رہے تو سا سوچیا اے نارے دی گونج کم ہو جائے گی اے صدا ختم ہو جائے گی اے جواناں تے بزرگاں تے جناب یاں نہ بڈیاں دا جناب جذبہ ختم ہو جائے گا اے تانیاں غلط فہمیاں ساریاں دور ہو جانی ہو گئیاں وی نے اور مزید ہو جانی ہے تسلی ہو جانی ہے 2 نومبر نو نارے پاکستان انشاءاللہ محبت پا دیتی یار کوئی بے وجہ ہے سی انہاں نوں کیوں چنیا گیا ہے اور جدوں تک لپیٹ دی قیادت اندر رہی ہے اس وقت تک جناب اعلی انہاں لوکاں نوں جناب اعلی لپیک دی قیادت اندر رہی ہے باہر کسی دی ہمت نہیں پئی ہو کھل کے انج ختم نبوت تے گل کریو کھل کے انج نام اس رسالت تے گل کریو تے باہر آپ کے بھی انہوں نے ہی گل کیتی ہے جڑے جیلاں وچ بیٹھ کے بھی نعرے لاندے رہے تاجدار ختم نبوت ਇੱਥੇ ਵੀ ਤੇ ਕਬਰੋ ਹਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੁੱਲ ਪੈਣੇ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ
اپنے گھر بنا دیتی آخیا جنا میالا کسی لپے کالے نو دیکھنا سارا بچہ بچہ لپیٹ نال کھڑا ہے
اصل مسئلہ ہی نہ ہوتا ہے ساڈے تو کوئی نہیں انہاں کہہ دی انہاں نو مار بھی دیو تے مسئلہ نہیں اے جے ایٹم بم بن رہے ہیں اے تے بچیا اصل مسئلہ انہاں دا ہے کہ جنہاں نو لوری ہی دتی جاندی ہے تے جناب یا لبیک دی اتاج دار ختم نہ ہو ذمہ دار انہاں نے جدوں پڑھ کے بڑے ہو رہے ہیں انہاں جس ٹائم سکول کالج تو نکل کے آئی جی بننا ہے انہاں نے جس ٹائم ڈی ایس پی بننا ہے ایس ایچ او بننا ہے انہاں نے جس ٹائم جنرل کرنل تے کیپٹن بننا ہے انہاں نے جس ٹائم میجر بننا ہے انہاں نے آرمی چیف بننا ہے ادو کی ہو اصل مسئلہ انہاں کو ہے یار ادو کی ہوئے گا جڑے پھر لبیک لبیک ہو جانی پانچ نارے نبوت زندہ باد پاور والے ہو یہ تائیاں پاور والے ہو یہ جناب
فیشنیبل کٹن کراوڑا لے ور یا سلیبرٹی کرسی تے بیٹھ کے نارا لاوڑ گے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اس وقت بیٹھ کے آکھن گے لبے اپنی تکلیفوں کا احساس نہیں کیتا جتھے گیا حضور کے نعرے لا کے آ گیا اصل مسئلہ یہ ہے بہت ساری شخصیات کے مقابلے تو کہ جتھے نعرے شخصیات کے لگتے سن فلانا آیا فلانا آیا فلانا آیا ہن سارے بندے غائب ہن نعرہ رسول اللہ کا لگ رہا ہے حضور کی ختم نبوت کا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک. اصل مسئلہ یہ ہے کہ سارے نعرے مک گئے ہوں یہ نہیں کہتا کہ کوئی شیر آیا کوئی یہ نہیں کہتا تیر آیا کوئی یہ نہیں کہتا بلا آیا فلانا پیر آیا فلانا آیا فلانا آیا اور جتنے جاؤ ایک بجے آیا آیا کا نعرہ لگے تو کہتے ہیں آیا آیا اس واسطے اہم مسئلہ اور انہ جذبات دے نال روپیہ کھڑا ہو سکتا ہے ان دے نال ڈالر کھڑا ہو سکتا ہے ہاں جی دیتے آؤ اپنے جو کہنے او میں کل پتہ نہیں کون نظر سی انہوں نے کہا جی پہلے کہنا سن کہ فلانا ڈاکٹر صاحب اے جی امریکہ تو نوکری چھڑ کے انہوں نے پاکستان آ رہے ہیں کیونکہ پاکستان ایماندار دی حکومت آ گئی میں کہ ہن بس اس خبر کی تاخیر ہے کہ فلانا بندہ لنگر خان پاکستان آ رہا ہے سنیا کہ جی لنگر سرکاری طور پہ بنتا ہے اچھا کچھ خدا کا خوف کرو اور تو سب پوری دنیا دے غریباں دی روٹی پوری کر سکدے ہو پورے بر اعظم ایشیا نو پاکستان گندم فراہم کر سکدے پورے دنیا دے مسلماناں دی کفالت کر سکدے جے تساں بلوچستان آباد کر دیو جے تسی جنوبی پنجاب آباد کر دیو جے تسی تھار آباد کر دیو جے تسی جناب ریکو ٹیک دے وچوں نکلن والا سونے دی مساوی تقسیم کرو جے سوئی وچوں نکلن والی گیس بلوچستان دی دیو بلوچستان دے علاقے تو گیس نکل کے میرپور تک آ گئی لیکن جتھوں گیس آ رہی ہے وہ اجے بھی لگدی ہے بال دے پے تے جس ٹائم یہ گل ہوے گی پھر گلا برداشت ہوندی ہے مگلا ٹائم تو بجلی بڑھ کے وہ دور تک جا رہی ہوئے تھے کہ اتنے تراہیے میں بھی اندھیرا ہو گئے پھر برداشت ہو سکتا اور یہ بول رہے بس یہ کہنے کہ جس علاقے سے رہتے ہو اتوں کے مسلمان کا پہلا حق ہونا انہوں لوگوں کی زندگی اچھی بناؤ انہوں نے بہتر کرو اور ایک دو طرح پالیسی بند کر دو شتر مرغ والی پالیسی بند کر دو کہ عمر فضل الرحمان نکلے ادھر تو کہتے ہیں دیکھو جی ہم کشمیر کے مسئلے میں الجھے ہوئے ہیں اور یہ کدھر سے آ رہا ہے بھائی تسی جنگ کر رہے ہو اولی علی بولا تسی جنگ کر رہے ہو کہ اسی اکھے بھی تواڈے نال نہیں کھڑے ہوندے چلو اسی نے تانوں کہیا کہ تسی نکلو لبیک دے سارے تواڈے نال کھڑے ہوندے اسی اکھیا کہ بھائی تسی باویں ساڈے ووٹ چوری کیتے سانوں ماریا کتے اج جیلاں سٹیا سارا کچھ بھول جاواں گے لیکن کشمیر واسطے نکلو نکلنا چاہیے کہ نہیں ال جہاد یوم دفاع دے موقع تے اسی آ رہے ہیں تے کشمیریاں نال اظہار یکجہتی واسطے آ رہے ہیں
ਤੇ ਸਾਡਾ ਆਲਾ ਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਅਸਲ ਵਾਰਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ ਤੇ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਲਿਬਰੇਸ਼ਨ ਫਰੰਟ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਧਰੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮਸਲੇ ਚੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਆ ਰਹੇ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਵੱਲ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵੱਲ ਖੜੇ ਹੋਵੋ ਪੂਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਖੜਾ ਹੋਵੇ ਅੱਜ ਵੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਯਾਰ ਹੋਵੇ ਕਲਮਾ ਰਸੂਲਲਾ ਦਾ ਪੜਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਘਰ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਫਸਲ ਪੱਕਣ ਵਾਲੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀ ਇੱਧਰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲਓ ਤੇ ਇੱਧਰ ਮੈਚ ਕਰਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਹਟਾਓ ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੈਚ ਕਰਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਿਮ ਚੌਣ ਬੋਰਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਚੁੱਕੀ ਅਮਰ ਸੰਧੂ ਦਾ ਕਰਫਿਊ ਲਾ ਕੇ ਕੋਈ ਗੱਡੀ ਤੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਵੀ ਨਾ ਬੜਨ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪੋ ਸੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਹਮਦਰਦਾਂ ਇਵੇਂ ਧੀਆਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਪਈਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆਰਫ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਇਵੇਂ ਧੀ ਲੁੱਟਦੀ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਇਵੇਂ ਧੀ ਲੁੱਟਦੀ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਉਹ ਕਿਨਾ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਗਵਰਨਰ ਦੀ ਇਵੇਂ ਬੇਟੀਆਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਪਈ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮੁਸਤਾਰ ਦੀਆਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਕਿਵੇਂ ਬੈਂਚ ਕਰਾਉਂਦੇ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀ ਆਬਰੂ ਲੁੱਟੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਮੈਚਾਂ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਫਿਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਜੰਗ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਇਹ ਕਿਤਨੀ ਗੱਲ ਸਹਿਣ ਦਾ ਰੱਖੋ ਇਹ ਮੁਕਾਫਾਤ ਅਮਲ ਹੈ ਕਮਾਲ ਤੋ ਦੀਨ ਖੁਦਾ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾ ਜੈਸੀ ਕਰਨੀ ਵੈਸੀ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਰਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਔਸਾ ਗਜ਼ ਲੰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਗਾਲਾਂ ਗਲੋਚ ਬਕ ਬਕਾਰਾ ਬਕ ਬਕ ਕਰਨ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਤਰਬੀਅਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਸ ਤਰਬੀਅਤ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਕ ਵਕਤ ਹੋਰ ਵੀ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿਲਾ ਇਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਦ ਜ਼ੁਬਾਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸੌ ਸੌ ਗਜ਼ ਲੰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਹਟਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹ ਸੋਚ ਕੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਤੇ ਫਕੀਰ ਲੋਕ ਸਾਂ ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਮਨਾਰਕੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਬਾਬਾ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਖਤੀ ਬਦਲ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਫੈਜ਼ਾਬਾਦ ਆਖਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹਾਂ ਇਦਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹਾਂ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਵਫਾਦਾਰ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਕਾਦਰੀ ਦੇ ਜਨਾਬ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਨਿਕਲਣਗੇ ਉਹਦੇ ਸਾਥੀ ਨਿਕਲਣਗੇ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਉਸ ਗੱਲ ਤੇ ਖੜੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਆਣਾ ਪਤਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਲੱਗਣਾ ਕਿ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਰਾਜ਼ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਓ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਕੀਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵਫਾਦਾਰ ਹੋਣ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਫਾਦਾਰ ਹੋਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਬੋਲੋ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਬਗੈਰ ਸਾਡੀ ਕੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈ ਦੀਨ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਹਸੀਅਤ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਇਦਾਰੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਫੌਜ ਪੁਲਿਸ ਸਾਰੇ ਖੁਫੀਆ ਇਦਾਰੇ ਸਾਡੇ ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਵਾਪਸਤਾ ਹੈ ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਤੇ ਕਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਇਹੀ ਪੈਗਾਮ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੌਲਵੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਮੌਲਵੀ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੌਲਵੀ ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰਸੂਲ ਅਰਬੀ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰੋ ਜਿੱਥੇ ਜਾਓ ਦੁਨੀਆ ਆ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇਵੇਂ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਲਮ ਦੇ ਨਾਲੈਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਖਤਮ ਨਬੂਤ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਕਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਬਾਜ਼ੂ ਤੁੜਾਇਆ ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਦੀ ਖਤਮ ਨਬੂਤ ਬਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਜਿਹੜਾ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਉਹ ਤਮਾਮ ਨਿਊਜ਼ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ ਦੇਖੀ ਇਹ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਬਾਬਾ ਉਧਰੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਸ਼ੈਲੀ ਵਾਪਸ ਉਧਰ ਸੁੱਟ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਬੁੱਢਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਜਜ਼ਬਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਤੁਹਾਡੇ 16 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਚੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਤਮਾਮ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ
میرے شیرو اے ہن بلے تے اے ہاکیاں تے انہاں کھیلاں نو چھڈو ہن مسئلہ ناموس رسالت بڑا قیمتی ہن ساڈے کول کھیڈاں دے ٹائم نہیں ہن ساڈے کول انہاں تماشیاں دے ٹائم نہیں اور اے تے بابا جی دا احساس ہے نا کہ قوم دے ہتھاں وچوں سیڈیاں تے سی ڈی پلیئر تے ساری چیزاں رکھوا کے بابے نے لبیک دا نعرہ بلند کرایا کہ قوم دے منڈے جناب اعلی جڑے صبح شام گانے سنتے سن انڈین انہوں نے بابے نے شعور دیتا ہے کہ کشمیر کی دھی لٹن والے کے گانے سننے والے انہوں نے فلموں کے لوگوں کو ہیرو سمجھنے والے انہوں نے جناب اعلی کرکٹر کو اپنا آئیڈیل سمجھنے والے کشمیری بہنوں نے کبھی وفادار نہیں ہو سکتے اس واسطے تو انہوں لبے والے جتنے بھی لبن گے اللہ کی مہربانی اور غیرت والے لوگ اور میں کہہ رہا ہوں جنہیں ساتھیوں کو اجے تک سمجھ نہیں آئی یاد رکھو یار ایک موبائل جی یہ موبائل ہی اجے تک اسی انڈین فلموں ڈرامے کے گانے تو پاک نہ کر سکے سارے دل دے وچوں انہاں کمینیاں دی عادت کیویں جان گیاں انہاں دی جناب یا رسومات تے بعد انہاں دے خیالات تے بعد عادت تے بعد سارے دل و دماغ وچوں کیویں نکلن گے اے کرنا چاہندے ہو اپنے موبائل بھی پاک رکھو تے اپنا دل بھی کیویں دے خواہشات تے پاک رکھو تے تسی عہد کرو انشاءاللہ میں اپنے ملک دا بھی وفادار ہوں تے میرے ملک دے جڑے حصے دے غیر قابض نے میں اونوں وی چھڑانے دے واسطے انشاءاللہ میں نیت کیتی ہے کہ جدوں حضور دے دین دے نال لبیک دا نعرہ لا کے جہاد دا نعرہ لا کے میری فوج نے کشمیر کو لٹنا ہے انشاءاللہ میں ڈال کھڑا ہوں گا انشاءاللہ پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا سوویت کی پرلو حکیم الامت حضرت علامہ استاد العلماء مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ در سے مبارک بعد نماز عشاء 8 بجے گلزار مدینہ گجرات چوک کے اندر قبلہ مل المجاہدین تشریف گرم کے تے آپ کا شاندار استقبال ہوئے گا سارے حضرات تمام حضرات اتنے بر وقت پہنچو اور دسنا ہے کہ گجرات کی سرزمین سینکڑ پرچے جھیل کے آج بھی حضور کے نعرے والوں میں گونج رہی ہے گجرات کی سرزمین کو اعزاز حاصل ہے کہ جتنا مرضی یہ تو تسی کوشش کرو گے دباون دی کہ اتنا سرکار دی عزت و ناموس واسطے پہلے نالوں بن کے اگے آون گے انشاءاللہ اور اگے بلدیات آ رہے ہیں میں نوجواناں نو آکھاں گا کہ میٹرک والے ایف اے والے بی اے والے ٹائم نال تسی رابطہ کرو شیرو تسی آ کے ایک الیکشن لڑنے تے تسی کم کر رہے ہیں تے او لو اور اے بھی یاد رکھو ایسے ساتھی لاؤ جڑے بغیر رنگ و نسل تے برادری دی تفریق دے لوکاں نے کم کر تے قومی خزانہ آوے اسی یہ نہیں دیکھنا کہ یار فلانا سارے نال ہے سی کہ نہیں سی اسی سرکار دی عزت اور دین دی خاطر انشاءاللہ سب نال مساوی سلوک کر اسا برادری اعظم دی لعنت تو علیحدہ قومیت تے لسانیت تو علیحدہ اسی اکو گل کرنی ہے جو سارے وڈیا کیتی سی تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ دی ضرب لاؤ تیرا میرا رشتہ کیا پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا اے تساں انقلاب لے آنا سنو تے بلدیات دے وچ صحیح معنی وچ اگر تساں نمائندگی پیش کر دتی تے انشاءاللہ آن والا دور تواڈے ویسے بھی تواڈے انشاءاللہ آن والا دور تواڈا کم ہے کہ جتنے ساتھی استطاعت رکھتے ہو الیکشن دی او پر وقت قبلہ علامہ نعیم رضوی صاحب آپ کو ضابطہ کر اور تسے سارے حضرات بڑھ چڑھ کے بلدیات کے اندر حصہ لے کے دسنا ہے کہ ساری پرچی بھی کی حیثیت ہے ساری گردنا بھی حضور واسطے اور اسی پولنگ ایجنٹ خاص طور پر ان کی بڑی ڈیوٹی ہوتی ہے کوشش کرو کہ زیادہ تو زیادہ ہمت جٹا کے تسا پہرا دینا ہے اور تسا اس پرچی کی حفاظت کرنی ہے جو رسول اللہ کے نام پہ آئی ہے ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਜਜ਼ਾ ਮਿਲਣੀ ਹੈ ਲੱਗਣੇ ਤੇ ਉਦੋਂ ਪਤੇ ਰਹਿਣਾ ਜੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕੋਈ ਡਾਲਰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਪੌਂਡ ਤੇ ਰਿਆਲ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਇਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਨਾਲ ਕਿ 2 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਣਾ ਹੈ ਤੇ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ ਜੋਮਨ ਨਾਲ ਆਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ 4 ਵਜੇ ਭਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਅਗਲੀਆਂ ਨਸ਼ਿਸਤਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠ ਜਾਣਾ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਜਿੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਪਵੇ ਗੁਜਰਾਤ ਹੀ ਗੁਜਰਾਤ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ہر پنڈ وچ حضرت فرما رہے ہیں جی انشاءاللہ صبح 9 بجے قافلہ گجرات روانہ ہوئے گا کوشش کرو کہ تسا ہر پنڈ وچ ایک گڈی اللہ نے ہر پنڈ وچ گڈیاں تے دتیاں نے نا جی سارے جنوں رب نے سواری دتی ہے وہ آ کے جی اس دن میری گڈی حضور دی عزت واسطے
آپ بھی جائیں اپنے نال اپنے ساتھیوں بھی لے جائیں، پر وقت لاہور کو پتہ لگے کہ آج گجرات کے حضور دے غلام آئے گا، آؤ گے انشاءاللہ اور دسنا ہے جو مرضی حکمرانوں کو کر لو، تہاڈیاں بدماشیاں مک جان گیا حضور دی عزت دے نعرے تے، کیونکہ کوئی گل سب کو دنیا کرتی ہیں عزتوں میں مالا مال فرمائے، آمین و آخر دعوانا.